صاحب گڏ رهيو آهي ان وقت طاهر مشهدي صاحب مسان گڏ موجود آهن جيڪي متحده قومي موومينٽ جا سينيٽر آهن السلام عليڪم سر ڪس طرح ڏيکا آپ نے آج کا جو صدر کا خطاب تھا کیا کمنٹ کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں بہت اچھا خطاب تھا پریزیڈنٹ صاحب کا بڑا بیلنس خطاب تھا زیادہ انہوں نے کریڈٹ لینے کی کوشش نہیں کی نہ کچھ بالکل سچ بولا سچ ہمیشہ بہتر ہوتا ہے انہوں نے نیچرلی ان کو کریڈٹ جاتی ہے یہ پہلے صدر ہیں پاکستان کی ہسٹری میں جنہوں نے خود پاور دیا ہے پاکستان پیپل پارٹی کو اور کوالیشن پارٹنرز کو بھی کریڈٹ جاتی ہے انہوں نے 90 سے زیادہ ترمیمیں ابھی کانسٹیٹیوشن میں کریں گے اور کانسٹیٹیوشن کو بہتر کر دیں گے مگر یہ جب ہم لوگ پاس بھی کر دیں کانسٹیٹیوشن اگر آسمان سے بھی آئے جس کا کوئی اثر جو عوام کو ہے نہ تو مہنگائی کم ہوگی نہ بجلی آ جائے گی نہ پانی آ جائے گا کچھ نہیں مگر اس کو کانسٹیٹیوشن کو ٹھیک کرنے سے گورننس بہتر ہو جائے گی اور ہم لوگ جو الیکٹڈ ریپرزینٹیوز ہیں ہمیں موقع ملے گا کہ ہم اصل خدمت کریں عوام کی اور یہ جو عوام کو دکھ ہے آج کل مہنگائی کا ہے آٹے کے پرابلم ہے چینی کی ہے بجلی نہیں ہے یہ مسائل اب حل کرنے میں مدد ملے گی اس کے بعد صدر کا جو پہلا خطاب تھا گزشتہ سال جو خطاب تھا اس میں جو وعدے کیے گئے تھے کہ یہ یہ چیز ہم کریں گے ان کی طرف موجودہ گورنمنٹ گئی ہے جی ہاں وعدے جو بھی کیے ہیں صدر صاحب نے دو دفعہ پہلے بھی خطاب جو کیا ہے وہ وعدے پورے ہو گئے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کیونکہ کانسٹیٹیوشنل ریفارمز میں تو اب کوئی بھی دشمن بھی نہیں کہے گا کہ کوئی چیز رہ گئی ہے سب کچھ جو بھی وعدے کیے گئے تو وہ کیا گیا اس سے زیادہ کیا گیا ہے وہ جو بیسک تھے اس سے زیادہ انہوں نے وہ کر کے دکھا دیا ہے اور یہ اس کرنے سے ہماری کانسٹیٹیوشن جو ہے 1973 ذوالفقار علی بھٹو صاحب والی کنسنسس والی اس پہ ہم زیادہ تر آ جائیں گے واپس مہربانی مشاہد صاحب